Thank you.
سارے جنے راؤنڈ لگاؤ سارے جنے پیچھے ہٹ جاؤ بھائی تھوڑا تھوڑا سارے جنے راؤنڈ لگاؤ اور بیٹھ کر رو لے اس نے اس پر کے رو لے نہ مل لے تیرا میں نہ رواں گے تو تیرا نہیں کو جا وہ اس کی ڈنڈا کھائی ڈنڈا کھائی تا کچھ نہ آجا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ اس کے چور دے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ دیکھ دیکھ بھی لو کہ 3500 دین کا ہمارا ناٹک کر رہے ہو Hey, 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 hey,